आपने ताबेदारी करनी है, अगर आपने सिलेक्ट होना है तो फिर आपको इमरान खान की पैरवी करनी चाहिए। मैं अपने नून लीग के दोस्तों को रिक्वेस्ट करूंगा कि ज़रा सा पानी पी ले, लंबे लंबे सांस ले, हौसला रखे। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जो हम पॉलिटिकल टॉपिक पर डिस्कशन करने वाले हैं उससे पहले यकीनन एक अहम इशू है, अहम तरीन इशू है कि जिसमें से हम सब गुजर रहे हैं। एक ऐसा मसला है जिसमें गुज़श्ता एक साल से पूरी दुनिया इसका शिकार है और वो है कोरोना वायरस। हमारे मुल्क में इसकी तीसरी लहर दिन ब दिन ज़्यादा से ज़्यादा लोग इफ़ेक्ट होना शुरू हो गए हैं। परसेंटेज इफ़ेक्ट होने वाले लोगों की बढ़ती जा रही है, जो कि अलार्मिंग है। गवर्नमेंट की तरफ से, एनसीओसी की तरफ से इजलास आज भी बुलाया गया। पहले भी कई मीटिंग्स हो चुकी हैं, पहले भी मीटिंग्स के बाद पाबंदियों का ऐलान किया गया था, लेकिन गवर्नमेंट अपनी इस पोजीशन पर कायम है कि हम ये नहीं चाहते कि मुकम्मल लॉकडाउन लगा दिया जाए जिसकी वजह से लोग बेरोजगार हो जाएं। और पिछले साल जब लॉकडाउन लगाया गया था इब्तिदा में, उस लॉकडाउन के नतीजे में बहुत से लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लोगों के पास 2 वक्त की रोटी खाने को नहीं थी। फिर गवर्नमेंट ने पैकेज अनाउंस किया और उस पैकेज के बारे में भी इमरान खान साहब ने कहा कि तारीखी पैकेज है, इस जैसा पैकेज पहले अनाउंस नहीं हुआ कि ताकि लोगों को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ दिया जाए। और फिर बहुत से फलाही इदारों ने भी काम किया, लोगों की मदद की, जिसकी जितनी हिम्मत थी, जिसके लिए जितना मुमकिन था वो लोगों के काम आया। अब जो करंट सिचुएशन है, थर्ड जो स्टेज है, ये फेज कह लें, इसमें जो स्ट्रेन आया है, जो वेरिएंट आया है, ये इंतहाई खतरनाक है। और इसलिए इंतहाई खतरनाक है क्योंकि हम पाबंदी पर अमल नहीं कर रहे हैं, हम हुकूमत की दी गई इंस्ट्रक्शंस पर अमल नहीं कर रहे हैं। 26 मार्च के से पहले तक तो ये लोगों के जहन में बात बैठी थी कि ये सब हुकूमत की तरफ से एक ड्रामा है। और ये ड्रामा इसलिए है क्योंकि 26 मार्च को लॉन्ग मार्च है, जिसकी वजह से ये तमाम ऐलानात किए जा रहे हैं, पाबंदियां लगाई जा रही हैं और लोगों को डराया जा रहा है कि जी आप अगर घरों से बाहर निकलेंगे तो ये हो जाएगा। और जिन जिन सूबे में, पंजाब में खास तौर पे, जहां जहां जिन शहरों में, जिन डिविजन्स में ये पाबंदी लगाई गई थी, उसका अगर जायजा उस वक्त लिया जाता तो उस वक्त लोगों की ये राय किसी हद तक सही भी मानी जा सकती थी कि ये वो तमाम जगह हैं जो स्ट्रांग होल्ड्स हैं ऑपोजिशन के, और वहां से ऑपोजिशन के वर्कर्स और ऑपोजिशन के हिमायती निकलेंगे और लॉन्ग मार्च का हिस्सा बनेंगे, यानी कि जीटी रोड की जो बेल्ट है। लेकिन अब वो भी मामला, वो भी खतरा हुकूमत के लिए टल चुका है। और हुकूमत अब भी यही कह रही है कि हालात कंट्रोल से बाहर होना शुरू हो गए हैं। खासतौर पर अगर आप लाहौर में देखें, जो कि सेंटर बनता जा रहा है इस तीसरे फेज का, वहां पर तमाम हॉस्पिटल्स में इमरजेंसी की सूरत हाल है, इमरजेंसी हाई अलर्ट है, हेल्थ इमरजेंसी नाफिज हो चुकी है और जो कैपेसिटी है वो तकरीबन जो है अपनी मैक्सिमम लिमिट तक पहुंच चुकी है। और लोगों को अगर हॉस्पिटल में किसी अपने प्यारे को लेकर जाना है, उसको एडमिट करवाने के लिए, हालत खराब होने के नतीजे में, तो वहां पर बेड्स अवेलेबल नहीं है। तो हमें खुद को एहतियात करनी होगी, हमें एहसास करना होगा। पार्क्स गवर्नमेंट ने बंद कर दिए हैं, लेकिन गवर्नमेंट के पार्क्स बंद करने के बाद भी अभी भी देखते हैं कि जहां जहां कोई ग्रीन बेल्ट नजर आती है। और जश्न बहारा के दौरान जो गवर्नमेंट पंजाब की तरफ से शहर को सजाया गया था, लाहौर शहर को सजाया गया था, जश्न बहारा भी हुआ था रेस कोर्स पार्क में, वो खत्म हो गया। लेकिन जहां जहां चरागा हैं, जहां जहां जिस ग्रीन बेल्ट को सजाया गया, लोग वहां पर अब भी जा रहे हैं और काफी बड़ी तादाद में लोगों का वहां पर रश होता है, जैसे कि मैंने कल भी देखा, आज भी मैंने आते हुए देखा। और यकीनन ये रात जैसे आगे बढ़ता है वक्त, तो तादाद में भी लोगों के इजाफा होता है। आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से हम इब्तिदा में बात करेंगे कि गवर्नमेंट जो कर रही है वो क्या ठीक कर रही है। डिलेज में हमने देखा कि वैक्सीन के डिलेज हैं। फिर उसके बाद हम प्रोग्राम के दूसरे और तीसरे हिस्से में जो हमारा पॉलिटिकल टॉपिक है उसकी तरफ आएंगे। और पॉलिटिकल टॉपिक आप सब बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि पीडीएम में जो अब ये दरारें हमें नजर आ रही हैं और एक दूसरे के खिलाफ बयान दिए जा रहे हैं, खासतौर पर पीएमएलएन की तरफ से खुलकर अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ बयान दिए जा रहे हैं, जिसमें सेनेट में अपोजिशन लीडर को बाप के लोगों ने बाप कहने पर वोट दिया। ये मरीम नवाज साहिबा का एक स्टेटमेंट है। और इस तरह के और भी स्टेटमेंट्स हैं। बिलावल साहब ने तो यही कहा है कि जी लंबी लंबी सांसें लें और हौसला करें, लेकिन बात अब लगता है कि बहुत बढ़ चुकी है। आज के प्रोग्राम में जी मौजूद मेहमानों का तारुफ हमें ज्वाइन किया हुकूमत जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इब्राहिम खान साहब ने। इब्राहिम खान साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। पीएमएलएन से हमें ज्वाइन किया है सेनेटर अफनानुल्लाह खान साहब ने। अफनान साहब आपकी बहुत बहुत शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस ऑन द शो टुनाइट। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर आमिर हसन साहब ने। आमिर साहब आपकी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज के प्रोग्राम के लिए हमें ज्वाइन किया और वक्त निकाला। सबसे पहले इब्राहिम खान साहब आपकी तरफ आते हैं। सर, आपकी हुकूमत है और जो अब करंट सिचुएशन है कोरोना की और जितनी तेजी से इसका फैलाव हो रहा है, यकीनन ये फिक्रमंदी की बात है, तशवीशनाक सूरत हाल है। क्या आपको नहीं लगता कि गवर्नमेंट ने अब तक वो स्टेप्स नहीं लिए, गवर्नमेंट हेजिटेंट है और ये नाइदर हेयर नॉर देयर वाली पॉलिसी जो है, आधा तीतर आधा बटेर वाली पॉलिसी जो है, ये नुकसानदेह हो रही है और ये नुकसान का बायस बन रही है।
تمام لوگوں کے لیے، عوام کے لیے؟ دیکھیں آپ اگر اس کو اس پرسپیکٹو میں لیں کہ یہ جو اسٹرین آیا ہے، خاص طور میں اس وقت 5 اسٹرینز جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائی ہو گئے ہیں پاکستان میں، اور سب سے ڈیڈلی ون جو ہے جی وہ یو کے والا ہے۔ لوگوں نے انیشلی گورنمنٹ نے جتنا اس کو بلڈ اپ کیا، لوگوں کو انفارمیشن دی کہ جی آپ یہ ماسک یوز کریں اور سینیٹائزر یوز کریں، تو اللہ نے کرم کیا، وہ پہلا سیکنڈ فیز دونوں میں ہم دنیا سے ان کمپیریزن ٹو دی ریسٹ آف دا ورلڈ ہم بہت بہتر پوزیشن میں اس کر پائے، اور ہم نے ہفتے کو بھی شٹ ڈاؤن نہیں کیا اور معاملات بہتری کی طرف گئے۔ اب جو یہ تھرڈ ون ہے، اس میں اگین اگر وہی پہلے والی بات کہ اگر ہم لوگ صرف جو ہے ایس او پیز کو فالو کر لیں تو کوئی ایشو نہیں ہے، بہت چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں، لیکن یہ اتنا سپیڈلی پھیل رہا ہے جی، اور جتنا جلدی یہ لنگس کو افیکٹ کرتا ہے وہ بہت ڈیڈلیسٹ ہے جی۔ تو میری استدعا ہوگی پوری قوم سے، اپنی تمام بھائیوں سے کہ آپ خدا کے لیے جو ہے یہ اب جو ہے جی فالو کریں، اور یہ ماسک لگا کے رکھیں، سینیٹائز کر کے رکھیں، اور بہت زیادہ کسی سے الفت اور پیار و محبت سے تو سینے پہ ہاتھ رکھ کے ان کو سلام کریں، دور گلے جھپکیاں ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، کیا پتا کس کو ٹھیک ہے۔ جہاں پر ابراہیم خان صاحب جھپکیاں ڈالی جا رہی ہیں، پیار محبت کا اظہار ہو رہا ہے، وہ تو تمام معاملات ویسے کے ویسے ہیں، شادی بیاہ کی تقریبات پر کوئی پابندی نہیں لگی ہے، جہاں پر لوگ جاتے ہی دوسرے کو گلے لگاتے ہیں اور مبارکباد دیتے ہیں۔ سر جی، میں اس میں اسی لیے آپ کے توسط سے میں یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ شادیوں پہ بھی جائیں تو وہ سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں۔ اگر آپ نے ایک تو وہ 300 کا کوئی ہے جی کہ آپ 300 سے زیادہ گیدرنگ نہیں کر سکتے، لیکن وہ بھی اس کے لیے اسپیسیفائڈ ہے ایریا کہ آپ اس کو 6 فٹ کے فاصلے پر۔ سر آپ خود بتائیں، کیا 6 فٹ کے فاصلے کا یہ جو گیپ ہے یہ مینٹین ہو رہا ہوگا شادی بیاہ کی تقریبات میں؟ دیکھیں ایک چیز کا ہونا نہ ہونا پبلک، یہ زندگی اللہ نے دی ہوئی ہے اور اللہ کی امانت ہے، اس میں اگر ہم ڈیلیجنٹلی اور ڈیلیبریٹ بیٹھ کے اس کو ہم فالو نہیں کریں گے تو پھر یہ مقصد ہے کہ کسی کو کوئی حکومت دنیا کی جو ہے، آپ امریکہ کو اٹھا کے لے کے دیکھ لیں، یو کے کو اٹھا کے دیکھ لیں، وہ اس کو فائٹ بیک نہیں کر پا رہے۔ یہ تو اللہ کی خصوصی رحمت میں کہ ہمارا جو جینیٹک میک اپ ہے وہ اس کو ریزسٹنٹ ہے ٹو اے سرٹن ایکسٹینٹ، لیکن اس کے باوجود اتنی تعداد ہے لوگوں کی، خدا نہ خواستہ یہ آن اے لارجر اسکیل ہو گیا تو یہ تو مقصد ہے دس ول بی ڈیزاسٹرس۔ تو مقصد ہے اگر شادی بیاہ کی ہو بھی رہی ہے، اگر حکومت اجازت، اگر ہم نے لاک ڈاؤن کر دیا تھا تو ویسے بھوک سے مر جاؤ گے، اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگ، مقصد ہے آپ لوگ مینس کہ عوام سے بات عرض کر رہا ہوں کہ آپ ایس او پیز کو فالو کریں، زندگی کا بھی خیال کریں اور دوسروں کی زندگی کا خیال کریں۔ ٹھیک ہے، افنان اللہ خان صاحب آپ کی طرف آتے ہیں۔ سر ابراہیم صاحب کا اپنا پوائنٹ آف ویو سن لیا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بحیثیت قوم احتیاط کرنے کو تیار ہیں اور اس سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے تیار ہیں، یا ہم اب یہ ذہن میں بات بٹھا بھی چکے ہیں کہ جو ہوگا سو دیکھا جائے گا؟ اور اس میں پولیٹیکل پارٹیز بھی شامل ہیں، جس طرح آپ کی اپنی جماعت کی بھی کئی پولیٹیکل گیدرنگز پچھلے ایک ہفتے میں نے دیکھی ہیں کہ جہاں پر لوگ موجود ہیں پر احتیاط نہیں ہو رہی ہے۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ کووڈ جو ہے بہت ہی ایک ڈیڈلی ڈیزیز ہے، اور اس کی وجہ سے جو ہے اس کا جو امپیکٹ ہے ہماری پوری سوسائٹی کے اوپر بہت برا ہے، لیکن جن سوسائٹیز کے جو زیادہ ڈسپلنڈ ہیں ان کے اوپر کم اس کا امپیکٹ آیا۔ اس کی ایک مثال جیپنیز بھی ہیں، آپ ان کو دیکھیں، ان کے ملک میں جو ہے وہ ان کا ہائیجین لیول بہت اچھا ہے، ڈسپلنڈ ہے، تو ظاہر ہے پھر کووڈ نے اتنا امپیکٹ نہیں کیا اس کو۔ تو ہم لوگ جیسے کہ ابھی کہا گیا، میرے بھائی نے بھی کہا کہ ہم لوگ ایس او پیز بھی فالو نہیں کرتے، اور ظاہر ہے جب ہم ایس او پیز نہیں فالو کرتے تو پھر مسائل بہت سارے ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے پھر ہماری پولیٹیکل پارٹی پی ایم ایل این بھی جو ہے وہ اس سوسائٹی کی ریفلیکشن ہے۔ اگر ہم میں نیشنل قوم ڈسپلن نہیں ہوں گے تو پھر ہر معاملے میں ہم ڈسپلن نہیں ہوں گے، اور پھر اس کے مسائل جو ہے وہ بہت سارے پھر پیدا ہوتے ہیں، اور وہ پیدا ہو رہے ہیں۔ لیکن سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے کووڈ سے ریلیٹڈ اس وقت وہ یہ ہے کہ حکومت پاکستان جو ہے وہ کووڈ کی ویکسینز کو پروکیور کرنے کے لیے کیا کر رہی ہے، کیا پلان ہے حکومت پاکستان کے پاس کہ وہ جو ہماری 220 ملین
لوگوں کی پاپولیشن ہے اس کو کیسے ویکسینیٹ کرے گی. میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں, ابھی تقریباً 35% جو ہے نا یو کے کی پاپولیشن ویکسینیٹ ہو چکی ہے, تقریباً اراؤنڈ 30% یونائٹڈ اسٹیٹس کی ہو چکی ہے. اسرائیل کی تو کہتے ہیں کہ آلموسٹ انہوں نے ساری لوگوں کو ویکسینیٹ کر لیا ہے. تو انڈیا تقریباً سمجھ لیں 3% کے اوپر ہے, اور ہم لوگ اس وقت 1% بھی نہیں ہے. تو اب یہ بہت بڑا ایک پرابلم ہے کہ اگر گورنمنٹ کے لیول کے اوپر ویکسین پریکیورمنٹ کا کوئی پلان نہیں ہے, یا انہوں نے آلریڈی کوئی چیزیں بک نہیں کی ہوئی, تو ظاہر ہے پھر یہ تو اگلے سال بھی ہو سکتا ہے آئے, یا یہ ہو سکتا ہے ہر 6 مہینے بعد آئے, ہر 3 مہینے بعد آئے. تو اگر ہم لوگ اپنے لوگوں کو ویکسین نہیں کریں گے تو پھر یہ پرابلم تو یہ لنگر آن کرے گی, اور اس کا پھر ایک فائنینشیل اور اکنامک امپیکٹ ہے جو ہماری سوسائٹی کے اوپر آلریڈی آ رہا ہے, اور وہ مزید اور زور سے آئے گا. تو میرا یہ خیال ہے کہ حکومت کو سب سے پہلے وار فوٹنگ کے اوپر جو ہائی کوالٹی ڈوزز ہیں اس کی ویکسینز کی, جیسے کہ ماڈرنا کی ہے, وہ ماڈرنا تو ملے گی نہیں, فائزر کی ہے, فائزر جو ہے وہ بہت زیادہ دنیا میں استعمال ہو رہی ہے, اس کو پروکیور کریں. صحیح ہے, کچھ چائنیز بھی کر لیں, ایک رشین بھی ابھی سنا تھا کہ وہ آئی ہے. اور خاص طور سے اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ وہ جو ویکسین رشین آئی ہے وہ تقریباً آپ سمجھ لیں پاکستان میں 8,500 روپے کی ہے, اور انڈیا میں تقریباً آپ سمجھ لیں یہی ویکسین 2,300 روپے کی ہے. تو اب بالکل صحیح, آپ نے جو ویکسین پروکیورمنٹ کی بات کی اس میں فائزر تو لانا ممکن نہیں ہے کیونکہ -70 پہ ہم اس کو اسٹور نہیں کر سکیں گے. عامر حسن صاحب کی طرف جانے سے پہلے کوئکلی ابراہیم صاحب یہ بتائیے گا, اسپوٹنک 5 جو آ چکی ہے پرائیویٹلی, اس کو لایا جا چکا ہے, مسئلہ کہاں پر ہے؟ اس کے ریٹ کو فائنلائز کریں اور اس کو اجازت دیں کمپنی کو کہ لوگوں کو آگے انجیکشنز لگانا شروع کریں. اس میں ایشو یہ دیکھیں, ہم نے جو ہماری اپنی ارینجمنٹ تھی گورنمنٹ کی, اس میں پہلے آپ نے 60 ابو کو لے کے آئے. کل کی خبر آپ نے دیکھی ہوگی کہ ابو 50 بھی اب اپنے آپ کو رجسٹر کروا لیں. سب سے پہلے ہم نے کیا تھا پیرامیڈکس کو, پھر ابو 60 کو, ابو 50 پہ ہم جا رہے ہیں. تو اس طرح سے اسٹیپ بائی اسٹیپ. نہیں سر, میرا کوشچن یہ ہے کہ اسپوٹنک 5 کی جو پرائز کا معاملہ ہے اس کو فوری طور پر سیٹل کیا جائے, ڈیلے کیوں کیا جا رہا ہے؟ نہیں, ڈیلے ہرگز نہیں کیا جا رہا. ابھی تک جو ایفیشنسی کے حوالے سے سب سے بہتر جو ہے ویکسین جس نے اپروو کیا ہے, مقصد ہے لکیلی اس کو آپ سمجھ وہ آپ کی چائنیز ہے, تو آپ کی فائزر سے بھی بہتر اس نے ریزلٹس دیے ہیں جی, اور 83% اس کے سکسیس ریٹ ہے جی. تو اور چائنا نے ابھی ہمیں مزید بھی ڈوزز کا ڈونیشن کا بھی کیا, اور ساتھ میں گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ انفراسٹرکچر بھی اور اپنی کیپیسٹی جو ہے جی ہیلتھ کی, اس کے حوالے سے دیکھ کے اس چیز کو میکسیمم. ٹھیک ہے عامر حسن صاحب, آپ نے ابراہیم صاحب کا تفصیلی جواب سن لیا. گو کہ اسپوٹنک 5 پر ان کا جو جواب ہے وہ میں تو خیر اس کو ابزارب نہیں کر پایا ہوں, کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ چائنیز ویکسین بہتر ہے, بالکل بہتر ہے, لیکن اسپوٹنک 5 کی تو گورنمنٹ نے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی نے اجازت دی ہے نا, جو پاکستان اس کو لایا گیا ہے پرائیویٹلی کے لیے. اور اگر چائنیز ویکسین اچھی ہے, کینسینو اور یہ سپائنو فارم جو آئی ہوئی ہے یہ اچھی ہے, تو یہ اور بھی آنی چاہیے, پرائیویٹلی بھی اجازت ہونی چاہیے. عامر صاحب, آپ کی نظر میں گورنمنٹ کہاں پر غلطی کر رہی ہے؟ بہت شکریہ جی. میرے خیال سے گورنمنٹ مکمل نہ تو گورنمنٹ کی طرف سے سیریس ایٹیٹیوڈ ہے. یہ تھرڈ ویو تو اب آئی ہے, جو پہلی 2 ویوز ہیں ان کے اندر بھی رہا, اور اب تھرڈ ویو جب بڑی بری طرح سے پھیل رہی ہے. آپ نے پرائم منسٹر کا رویہ دیکھا کہ وہ کووڈ کا شکار ہونے کے باوجود مطلب کوارنٹین میں وہ میٹنگز کال کر رہے ہیں, سب کے ساتھ بیٹھے ہیں, اپنی تصویریں پوسٹ کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. تو اس سے اندازہ کریں کہ یہ حکومت کتنی سیریس ہے. اور دوسری بات ویکسینز کی, میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت نے اس سے بھی کمائی کا ذریعہ بنا لیا ہے. اگر آپ مطلب ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں ہمیشہ سے پی ٹی آئی کا, تو یہ صحت کے معاملے میں بھی کمائی ان کا ایک ریکارڈ رہا ہے. اور اب بھی جس طرح قیمت جو انڈیا میں ہے اور جو ادھر رکھی گئی ہے, اس سے آپ کو اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ کس طرح گورنمنٹ نان سیریس بلکہ ظالمانہ اور قاتل بن کے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ گورنمنٹ ہے علی ممتاز صاحب جو کہا کرتی تھی کہ ہم لوگ نیشنل ایمرجنسی اور لے کے آئیں گے ہیلتھ ایمرجنسی. آج آپ کے سامنے جب دنیا بھر میں ہیلتھ میں ایمرجنسی نافذ کی گئی ہے, آج ابھی تو انہوں نے خان صاحب نے جو فگرز دیے ہیں وہ یورپ ساؤتھ ایشیا میں جو بھی ویکسینیشن ہے وہ 42% مالدیوز میں ہے, نیپال میں پاپولیشن کا 5.49, انڈیا میں 4.02, سری لنکا میں 3.92, بنگلہ دیش میں 3.12 اور پاکستان میں صرف 0.2. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ
کہ یہ حکومت کس طرح، اگر ہم اتنے ٹیکسز دیتے ہیں اور پھر آپ لوگوں کی زندگی کو بہتر نہیں بنا سکتے، پھر آپ کیا کر سکتے؟ یعنی کہ آپ کی نظر میں گورنمنٹ کی طرف سے جو ویکسین آنے میں تاخیر ہو رہی ہے یہ ایک نیگلیجنس ہے. جی ہم وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد ہم لوٹ کے آئیں گے. تو جو پولیٹیکل سچویشن چل رہی ہے اور جو اب ڈفرنسز نظر آ رہے ہیں پی ڈی ایم کے اور پی ٹی آئی کا تو یہ کہنا ہے کہ پی ڈی ایم ہوا کرتی تھی، اب پی ڈی ایم نہ کہیں، اب ان کو آپ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کہیں. اس پر بات ہوگی ایک بریک کے بعد. ناظرین بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں وہ شاملی ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہوئے عامر حسن صاحب آپ سے اس سیشن کا آغاز کرتے ہیں. چونکہ آپ کی جماعت پر ہی تمام تر تنقید اور الزامات لگائے جا رہے ہیں، اور یہ جو جملہ پروگرام کے آغاز میں نے کہا مریم نواز صاحبہ کا کہ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کو باپ کے لوگوں نے باپ کے کہنے پر ووٹ دیا اور پھر سلیکٹڈ اور تابع دار، یہ سب آپ کی جماعت کے لیے اب استعمال ہو رہے ہیں الفاظ. میں سمجھتا ہوں علی صاحب آج یہ جتنا بھی یہ ایپیسوڈ رہا ہے لیڈر اپوزیشن کا سینٹ میں، یہ ایک افسوسناک عمل رہا ہے. دونوں جماعتوں نے اور پی ڈی ایم نے بہت سا سفر طے کیا تھا، ماضی کی بہت سی چیزوں کو اوپر ہم نے ختم کیا تھا، لیکن یہ جو پوائنٹ سکورنگ کی عادت ہے، دیکھیں قائد حزب اختلاف کا تو پورا ایک کیس ہے. آپ خود بتائیں کہ یوسف رضا گیلانی کے اوپر کیسے ترجیح دی جا سکتی ہے کسی ایسے شخص کو جو پہلی دفعہ پارلیمنٹ کے سر آپ بیٹھ کر بات کریں نا سر، آپ کے تو اتحادی ہیں، وہ اتنی آپ کی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھے تعلقات ڈیولپ ہو گئے تھے، تو بیٹھ کے بات کریں. کوئی فاصلے تھوڑی تھے کہ آپ بات بھی نہ کر سکیں ایک دوسرے سے. علی بھائی نہیں کہہ رہے تھے، میں آپ کو پورے وثوق سے کہتا ہوں کہ جتنی دفعہ بھی رابطہ کیا گیا اور MLN کی طرف سے یہ کہ یہ سیٹلڈ ایشو ہے. حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ اسٹیئرنگ کمیٹی میں اگر کوئی فیصلہ ہوا تھا تو رانا صاحب کو سربراہی اجلاس بلانا چاہیے تھا، اور ہم نے کوئی چھپ کے تو اپوزیشن لیڈر کا نہیں سارا پروسیس کیا، سب کے سامنے تھا. ہم بتا رہے تھے کہ ہم اس کینڈیڈیٹ کو نہیں مانیں گے، اس کا تجربہ نہیں ہے، دوسرا ان کا ٹریک ریکارڈ اچھا نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے جالے کیسے اس شخص کی اسے ووٹ دے سکتے ہیں یا اس کی قیادت میں کام کر سکتے ہیں جس نے محترمہ کے قاتلوں کو جنہوں نے ثبوت مٹائے ہوں ان کی وکالت کی اور ان کی سزاؤں کو ختم کروانے کے لیے وہ کوشاں ہو، انہیں بڑے بڑے عہدوں پہ دوبارہ رکھوا رہا ہو. تو یہ تو بڑا. اور دوسرا بات ہے کہ پی ڈی ایم میچور پولیٹیکل پارٹیز کا مجموعہ ہے، اور اس میں بھی اگر آپ اس وقت ساری سینیورٹی کو نظر انداز کر کے یہ کریں تو میں سمجھتا ہوں آج کی باتوں کا بہت سا جواب میں نہیں دینا چاہتا. پی ایم ایل این کا ایک کمپلیکس ہے کہ وہ اصولی کرنا چاہتے ہیں لیکن ہے نہیں ہے. جب تاریخ پہ نظر دوہراتے ہیں تو ان کا قد اتنا نہیں ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کا مقابلہ کر سکیں، تو پھر ظاہر ہے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں ایسی چیزوں سے گریز کرنا چاہیے. نون لیگ کا اتنا قد نہیں ہے پی ایم ایل این کا قربانیوں کے حوالے سے، اچھا جب جدوجہد کے حوالے سے ٹھیک. دیکھیں نا جو بھی ہے، بھٹو صاحب کی باتیں کرنا آسان ہے، بی بی کی باتیں کرنا آسان ہے، لیکن ذوالفقار علی بھٹو بننا بڑا مشکل ہے. علی ممتاز صاحب، اور جہاں پہ کہا جاتا ہو کہ ہمیں زندہ لیڈر چاہیے، انہیں کیا پتا کہ سقراط کا فلسفہ کیا ہے، مسیح کا فلسفہ کیا ہے، امام حسین کربلا میں کس لیے کھڑے تھے. تو میں سمجھتا ہوں ہم انہیں سمجھا نہیں سکتے اگر انہیں تاریخ سمجھا نہیں سکتی. تو ہم نہیں چاہتے کہ اس موقع کے اوپر ان سے باتیں کرے، انگلی بھی نہ کٹے اور شہیدوں میں نام آنے کی کوشش نہ کرے. بھائی نہ ہم نے پہلے کبھی کسی باپ کو مانا ہے، نہ کسی کو باپ بنایا ہے، اور نہ اب مانیں گے. تو اچھا آپ کی کئی بھی باتوں پہ عامر حسن صاحب میں افنان صاحب کی طرف جانا چاہ رہا تھا، لیکن اس دوران ابراہیم خان صاحب کانوں کو ہاتھ لگا رہے تھے. میں ذرا ان سے پوچھ لوں کہ کانوں کو ہاتھ کس وجہ سے لگا رہے تھے وہ. جی ابراہیم صاحب. میں صرف اتنا کہنا چاہ رہا ہوں جی کہ وہ جو بندہ پی ایم ایل جس کو ریکمینڈ کر رہی تھی اس کے مقابلے میں انہوں نے اس شخص کو وہاں پر لیا ہے جو کہ $60 ملین اس قوم کے شرع عام دن بھرے وقت میں اس نے وہ اٹھا کے زرداری صاحب کی پاکٹ میں ڈال دیے، اور جو ہے اس نے اپنی وزارت عظمیٰ جانے دی، لیکن اس نے وہ $60 ملین قوم کے ایکسچیکر کو واپس نہیں کیا. یہ کریڈیبلٹی ہے، یہ کریکٹر ہے. اب یہ مقصد، لیکن ابراہیم خان صاحب یہ آپ ہی کے اتحادیوں کی بدولت وہ اپوزیشن لیڈر بنے ہیں، آپ کے اتحادیوں کی بدولت. نہیں، یہ اپوزیشن لیڈر میں اتحادیوں کا کوئی تعلق نہیں ہوتا جی. اپوزیشن لیڈر تو بنتا ہے جو
अपोजिशन में जो सबसे ज्यादा वोट की मालिक पार्टी हो वो उसका बन जाता है ऑटोमेटिकली, क्योंकि नंबर ऑफ वोट्स उसके ज्यादा होते हैं। सादिक संजरानी तो साहब का कोई उसका किरदार मालिक नहीं तो था, उनका- बाप के सेनेटर्स का कोई रोल नहीं था। देखिए, किसी के रोल का इसमें कोई इशू नहीं है। सबसे बड़ी बात यह है कि इनका वाकई ही विद इन द अपोजिशन इनका नंबर ऑफ सेनेटर्स ज्यादा थे, तो इन्होंने बनवा लिया। हमें उससे कोई इतराज नहीं है, बनवा लिया। लेकिन उसको इतना बना के हजरत इमाम हुसैन की मिसालें दे के और ये चीजें करके खुदा के लिए पाकिस्तान का सोच लें जरा। और फिर हमें अभी बता रहे थे कि जी ये देखें जी 4,000 रुपए वाली 8,000 रुपए में ये सारे खांचे आपके वक्तों के लगे हुए हैं और आप ही लोग लगा सकते हैं। हमें इनसे मुबर्रा रखें, बाकी आप मीडिया में जो मर्जी करते रहे। ये एक बंच ऑफ सेल्फ इंटरेस्टेड ग्रुप ऑफ कंपनीज था जो हर कोई अपने अपनी मंतकी अंजाम की तरफ जा रहा है। अफनानुल्लाह खान साहब, आपकी तरफ आते हैं। बात तो है आपकी तरफ आते हैं। आमिर हसन साहब का कहना है कि कुर्बानियों के एतबार से इतना कद नहीं है पीएमएलएन का जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है। और फिर अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक पॉइंट ऑफ व्यू ये भी सामने आया है कि जब आपने पंजाब में ये सारा मामला आपस में सेटिंग करके किया, मुकमुका हुआ कि अनअपोज तमाम सेनेटर्स मुंतखब हो गए, तो अगर पीपल्स पार्टी ने बाप के सेनेटर्स के साथ या सादिक संजरानी साहब की मुआवनत से अपोजिशन लीडर बना दिया सेनेट का यूसुफ रजा गिलानी साहब को, तो क्या बुरा किया? देखिए, इस मामले का एक बैकग्राउंड है जो कि मिस हो गया है सारी डिस्कशन के अंदर। वो ये है कि जब चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन की बारी आई थी, चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन की, तो उस वक्त ये बात तय की गई थी कि मुस्लिम लीग नून जो है वो पहले यूसुफ रजा गिलानी साहब को इलेक्ट कराएगी सेनेट में, उसके बाद उनको चेयरमैन का क्या कहते हैं उसके लिए रखा जाएगा, डिप्टी चेयरमैन के लिए जमीयत उलमा इस्लाम को रखा जाएगा, और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जो है वो पीएमएलएन को मिलेगा। और इस बात की विटनेस पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी भी है और नेशनल पार्टी भी है। और यही वजह है कि इन पार्टियों ने हमें वोट दिया है बजाय इसके पीपल पार्टी को दिया इस नॉमिनेशन के अंदर। अब जहां बात रहेगी कुर्बानी की, तो देखें मेरे भाई ने बात तो मतलब काफी सख्त कर दी है। अब मसला ये है कि कुर्बानी ठीक है, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने दी, उसकी एक कहानी है, मैं उसमें नहीं जाना चाह रहा, वो किसी और टाइम पे करेंगे। लेकिन मुझे आप ये बता दें कि आपने कौन सी उंगली कटवाई है पिछले 10 साल में? यहाँ आप मियाँ साहब जेल गए, हम शहबाज शरीफ साहब अभी भी जेल में है, हमजा साहब जो है वो 20 महीने जेल काट के आए, मरियम नवाज साहिबा जेल में रही। तो वो जो उंगली कटाने वाली बात है वो जेब नहीं देती, एक बात। दूसरी बात यह है कि कद हमारा दादा बड़ा है, उसकी वजह यह कि कुर्बानी हमने दादा दी है। अगर आप कुर्बानियां जो है उसको, ये तो नहीं हो सकता ना कि आप 1970 की मिसाल लेके अब आप अगले 500 साल तक कहते रहे हमें आइंदा कुर्बानी देने की जरूरत ही कोई नहीं है, बस इसी तरह ही चलेगा। और मुझे आप एक बात बताएं, एक मोरालिटी भी एक चीज होती है। आप मुझे बताएं कुर्बानी कौन सी, आप इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल के अपना लीडर ऑफ द ऑपोजिशन लेके आ रहे हैं, इसमें कुर्बानी कौन सी है? ये तो मजे लग गए आपके भाई। हम तो आपसे सिर्फ ये कह रहे थे कि आपको अगर इतना ज्यादा परेशानी थी, आपको इतनी फिक्र थी, तो आप हमें कहते, हम आपको वोट दे देते। आपने बाप पार्टी से वोट लेके इफेक्टिवली पीडीएम का मुस्तकबिल तारीख कर दिया। इसमें ना मैं ये देख रहा हूं कि ये कम्युनिकेशन गैप है, ये मिसअंडरस्टैंडिंग है दोनों जमातों में। क्योंकि बिलावल साहब भी कुछ ऐसी बात कर रहे थे, रिक्वेस्ट की कि हमसे जरदारी साहब से या बिलावल साहब से कोई राबिता करके, आज उन्होंने ये बात कही है, रिक्वेस्ट कर लेते आप भी। तो वहां से भी यही कहा जा रहा है कि जी हमसे रिक्वेस्ट कर, आपस में बात तो करते, आप लोगों ने बात ही नहीं की है। फिर आखिर में बिलावल साहब ने कहा है कि आप लंबी लंबी सांसें लें। नहीं, मैं आपको एक बात बताऊं, देखिए बात यह है कि एक बात तय हो गई। अब मसला यह है कि जब एक बात तय हो गई कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मुस्लिम लीग नून का होगा, तो पीपल पार्टी को ये राइट, और उसके ऊपर हमने इनको वोट दिए, एक दफा नहीं 2 दफा दिए। तो उसके बाद ये बैक ट्रैक करने का मतलब ये है कि आपकी जबान के ऊपर एतबार नहीं किया जा सकता, खास तौर से उस सेटिंग के अंदर जिसमें पहले पीपल पार्टी को फायदा होगा, बाकी जमातों को बाद में होगा। उसमें तो आप पीपल पार्टी पे एतबार कर ही नहीं सकते, क्योंकि ये कहेंगे कि जी हालात तब्दील हो गए, हमने जो है वो पार्टी से जाके वोट ले लिया। तो इस तरह तो मैं सिर्फ ये देखें, हमारी भी ये जरीना ख्वाहिश थी कि ये इत्तेहाद ना टूटे, और हमने इसके लिए बड़ी कुर्बानियां दी, हमने इनको वोट दिए, सब कुछ किया। और उसके अगर इतनी मामूली बात के ऊपर भी बैक ट्रैक किया जाएगा तो फिर मामला आप खुद मुझे बताएं। हम एक वक्फा लेने अफनान साहब, वी हैव गॉट टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक ओवर हियर। लेकिन एक बात तो तय है कि आप दोनों के, जरा एक दफा फिर मैं टीम से रिक्वेस्ट करूंगा कि जरा स्क्रीन पे इब्राहिम खान साहब को भी जरा दिखा दें। इब्राहिम खान साहब को, आई थिंक वी हाँ जी, इब्राहिम खान साहब की अगर आप अभी मुस्कुराहट देख लें
थ्रू आउट ये डिस्कशन जो हो रही है आमिर साहब आपकी और अफनान साहब आपकी, तो मजे जो हैं वो पीटीआई के हैं, वो उनसे आप उनकी खुशी का अंदाजा नहीं लगा सकते। मैं उनको थ्रू आउट साथ साथ देख रहा हूं कि कितने खुश हैं इस पूरी सिचुएशन को देख के कि जी हो क्या रहा है, और ये वही हो रहा है जो पीटीआई कह रही थी कि ये आज नहीं तो कल होना ही होना है। तो हम जी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस लौट के आएंगे तो विल कंटिन्यू विद द डिस्कशन। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। इमरान खान साहब, आप बहुत खुश हो रहे थे ये सारी गुफ्तगू सुन के, लेकिन क्या ये खुशी आपकी देरपा है या आर्जी है? क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब को तो ये अलहदगी ज्यादा अरसे तक हजम नहीं होनी है, वो कबूल डेफिनेटली नहीं करेंगे, और डेफिनेटली वो कोई ना कोई नया तरीकाकार निकालेंगे कि जिससे दोबारा इकट्ठा कर दिया जाए सबको। जी इब्राहिम खान साहब, आवाज आ रही है सर आपको? जी जी अब आ रही है जी। मैं ये अर्ज कर रहा था कि आपकी जो खुशी है ये देरपा है या ये आर्जी है? क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब तो कोशिश करेंगे दोबारा मिलाने की सबको। देखिए, मौलाना का तो वो कहते हैं ना जी, पंजे घी में और सर कढ़ाई में है। वो तो दोनों तरफ से उस वक्त डोनेशंस आ रही थी प्रमोट करने के लिए, क्योंकि इनके पीछे लोग तो निकल नहीं रहे थे रोडों पे। तो मौलाना के पास ऑप्शन थी मदरसों से बंदे लाने की। वो पिछली दफा भी उनको बता रहे थे कि कोई 1.5 अरब रुपए की टोटल कलेक्शन हुई, और 5 करोड़ रुपया वो जो था, वो जो पीले चोलों वाले लाके इन्होंने इस्लामाबाद में खड़े किए थे मौलाना ने। मौलाना तो कब चाहेंगे कि इस मुल्क में ये बेहतरी है, बल्कि आज उनका बयान आया हुआ था कि जी ये पहली दफा अब जमात इस्लामी ने इतना लंबा चौड़ा पैसा देख लिया है, तो वो जी इब्राहिम साहब की आवाज हम तक नहीं पहुंची। आमिर हसन साहब, आपने अफनान साहब की राय सुन ली है, अब हम ये मान लें, और ये अब आप भी क्या मान गए हैं कि पीडीएम अब इख्तलाफात की नजर हो चुकी है और अब दोबारा से इकट्ठे नहीं हुआ जा सकता? देखिए, मैं अफनान साहब यंग आदमी हैं और नए सीट पे गए हैं। मैं नहीं समझता कि इस स्टेज के अंदर पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिक्स को दोबारा उस सतह पे लेके जाया जाए जो अफसोसनाक हो। इन्होंने जो कह दिया, मैं सिर्फ अपनी बात करता हूँ, इनकी नहीं करता। हमने कोई 1970 में कुर्बानी नहीं दी। 1979 में भुट्टो साहब तख्ता-ए-दार पे गए, 7 हजारों जियालों को मारा गया। फिर जनरल ज़िया के दौर में शहीद शाहनवाज भुट्टो की जान गई, फिर शहीद मुर्तजा भुट्टो की, और 2007 में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को शहीद किया गया। फिर साने कारसाज, लियाकत बाग। तो मैं समझता हूँ, और फिर आगे आज कैद पे अभी मियाँ साहब के बाद जो जेल से रिहा हुए हैं वो प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी हैं। मरियम साहबा के बाद जो जेल से रिहा हुई हैं वो फरियाल तालपुर साहिबा हैं, और आज भी कुछ शीशा अंदर है। तो मैं समझता हूँ कि बस करे, लोग सारा फर्क जानते हैं कौन है कि वो कैदी होने के बावजूद मुजरिम होने के लेकिन आमिर हसन साहब, आप अलहदा तो हो गए हैं ना, पीडीएम तो हम ये नहीं रही ना, पीडीएम का तो मैं अब ये लफ्ज इस्तेमाल करना छोड़ दूं, मैं पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन और जेयूआईएफ और एएनपी इन सबको इस तरह से नाम लेकर बुलाए ना। पीडीएम हमने बनाई है, हम पीडीएम के खालिक हैं, इसे हम दोबारा एपीडीएम नहीं बनने देंगे। इन्होंने पहले भी एपीडीएम बनाया था, फिर पछताए थे, पहले बाइकआउट किया इलेक्शंस का, हमें कहा एनआरओ, फिर खुद भी वापस आए उसी एनआरओ के तहत, फिर इन्होंने पाकिस्तान के इलेक्शंस में हिस्सा भी लिया। तो मैं समझता हूँ छोड़ दें इन्हें। मैं फिर कहता हूँ कि अगर ये बार बार कहते हैं कि हमसे राब्ता कर लेते, भाई अभी आप ये जिद छोड़ दें। अपोजिशन लीडर आपका कौमी असेंबली में है। जी मुझे मौका अगर जी मैं आपकी बात सुन रहा हूं। मैं अफनान साहब की तरफ जाना चाहूंगा, और दूसरा साथ में आमिर हसन साहब, आपसे अब तक जितनी गुफ्तगू हुई है, आपकी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही, खैरियत तो है ना? नहीं, तबीयत तो मेरी बिल्कुल ठीक है। कोई लग रहा है, क्योंकि जिस तरह आपका अमूमन, मैं आज ये अफनान साहब से कहने वाला था कि आज जरा आमिर साहब ने हाथ हल्का रखा हुआ है, शायद उनका गला खराब है, वरना उन्होंने मौका नहीं देना था। हाँ, मैं गया और से बाहर और थोड़ी देर पहले पहुंच जाऊं, तो सिर्फ इस वजह से। चले अफनान साहब, ये आजम नजीर तारड़ साहब पर इतनी क्या मजबूरी थी? पहली बार वो सेनेट में आए हैं, दूसरी तरफ यूसुफ रजा गिलानी साहब वजीर आजम भी रह चुके हैं, आपने उन्हें चेयरमैन सेनेट के लिए भी अप्रूव किया, आपने माना कि उनका ये स्टेचर है। ठीक है कि ये आपको कहा गया था कि ऑपोजिशन लीडर आपकी जमात का होगा,
لیکن اگر اعظم نذیر تارڑ پر اعتراض تھا تو کسی اور کو بنا دیتے. سعدیہ عباسی صاحب کا بھی نام فلوٹ ہوا تھا, اور بھی لوگ آپ کے پاس سینئر موجود تھے. دیکھیں میں اس کے اندر میں پہلی بات تو یہ کہوں گا کہ ہم بھی نہیں یہ چاہتے تھے کہ تلخیاں بڑھیں, اور ہم بھی نہیں یہ چاہتے تھے کہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم کے اوپر جو ہے وہ تناؤ اتنا ہو جائے کہ ہمارے راستے علیحدہ ہو جائیں. اور میں بھی اس طرح جو ہے ہم لوگوں کو بھی بہت ساری باتیں معلوم ہیں بھٹو صاحب کے دور کی, جس کے اندر بہت سارے لوگوں کے ساتھ بہت سارا جو ہے برا سلوک کیا گیا. اب میں اگر اس میں جاؤں گا پھر وہ اس کی ایک ہسٹری ہے, پھر یہی چلتا رہے گا جو سلسلہ ہے. تو میں بہتر یہ ہے کہ اس کو ادھر روک دیتے ہیں. نہیں, لیکن اعظم نذیر تارڑ کے نام پر مجبوری کیا تھی پی ایم ایل این کی؟ میں اسی پہ آ رہا ہوں. دیکھیں میں یہ بات کہہ رہا ہوں پورے وثوق کے ساتھ کہ اگر پیپل پارٹی کو اعظم نذیر تارڑ صاحب کے نام پہ مسئلہ تھا, انہیں ہم سے بات کرنی چاہیے تھی. لیکن آپ مجھے ایک بات بتائیں نا کہ پی ڈی ایم کے آپ چلیں ہم سے بات نہ کرتے, آپ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ آ کے یہ فلوٹ ہی کرتے کہ جی ہم ٹھیک ہے, ہم نے ایگری کیا تھا کہ ہم جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو سپورٹ کریں گے, لیکن ہمیں یہ بندہ نہیں پسند, ہمیں کوئی اور بندہ لا کے دیا جائے. آپ نے تو جا کے باپ پارٹی سے ووٹ لے لیا. اب وہ تو خیر انہوں نے کہا, ٹیلی ویژن پروگرامز میں کہا, پریس کانفرنسز میں کہا, کھل کر اظہار کیا کہ اعظم نذیر تارڑ پر ہمیں اعتراض ہے. نہیں ٹھیک ہے, اعتراض کرنا ٹی وی اور ٹاک شوز میں بیٹھ کے ایک بات ہے, پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے یا کہتے ہیں بات کرنا ایک اور بات ہے. اور مطلب میرے لیے حیرانگی کی بات یہ ہے کہ دیکھیں ایک نام کے اوپر آپ جا کے کسی اور پارٹی سے ووٹ تو نہیں لے لیتے نا. مطلب یہ تو مطلب آپ مجھے بتائیں افیکٹولی اس اقدام کی وجہ سے آپ نے پی ڈی ایم کو تقریباً آپ نے جو ہے وہ ختم کرنے, مطلب یہ ختم ہوئی نہیں ہے لیکن آپ نے معاملہ اس طرف لے گئے کیا کہتے ہیں, کیونکہ ہم کیسے بنیادی طور پہ آپ کی بات پہ اب ٹرسٹ کریں. مسئلہ سارا کا سارا یہ ہے شارٹ آف ٹائم. افنان صاحب ہمیں پروگرام کو کلوز کرنا ہوگا. عامر صاحب آپ کے بہت بہت شکریہ. ابراہیم خان صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. گو کہ میں ابراہیم صاحب سے ایک اور سوال ضرور پوچھنا چاہ رہا تھا, اور وہ یہ کہ اب تو آپ کو قانون سازی میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا نا, کیونکہ پنجاب سے جس طرح سینیٹرز منتخب ہوئے پی ایم ایل این کے اور پی ٹی آئی کے, تو وہ بھی اپنی ہی بات ہے, اور پھر اپوزیشن لیڈر یوسف رضا گیلانی صاحب جیسے اپوزیشن لیڈر بنے ہیں, وہ بھی معاملہ اب اپنا ہی ہے. تو ہر چیز اپنے ہاتھ میں ہے, تو قانون سازی میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن بہرحال پھر کسی دن صحیح. آپ کو بھی بہت بہت شکریہ ابراہیم صاحب. افنان صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ. ناظرین اس کے ساتھ ہی مجھے علی ممتاز کو آج کے پروگرام سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.